السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، ہماری خبر کا عنوان ہے استاد القرہ قاری مقصود حسن کا انتقال. خبر تفصیل سے سن لیں. مغربی یو پی کے ضلع مظفر نگر کے گاؤں باغو والی کے رہنے والے استاد القرہ مولانا قاری مقصود حسن کا انتقال ہو گیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. نماز جنازہ ان کے پوتے مولانا محمد سلمان نے پڑھائی ہے، جو خود بھی قرات سبا کے حامل ہیں. مولانا محمد سلمان اور مظفر نگر سے امام عامر سوشل انڈر نیوز کو بتا رہے ہیں کہ برسوں تک مرحوم نے ممبئی میں رہ کر فن تجوید پر خاصی محنت کی ہے. ان کے خاصے شاگرد ہیں، بڑی تعداد میں ان کے شاگردان نشید ہیں جنہوں نے ان سے قرات کا فن حاصل کیا ہے. مرحوم خوش الہان قاری تھے اور فن کے ماہر تھے، وہ نیک آدمی تھے. مولانا محمد سلمان کا یہ بھی کہنا ہے کہ انشاءاللہ وہ کچھ دن بعد ان کی قرات بھیجیں گے. جو ہمیں موقع ملا تو ہم اپنے چینل پر ان کو چلائیں گے.